الله الرحمن الرحيم. حضرتك حضرات علماء عند الشيخ ماهر، جزاكم الله خيرا. جناب ڈاکٹر ذوالفقار علی قاضی صاحب کی خدمات جلیلہ جو ہیں ان کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا تھا، اس میں کوئی شک نہیں. اسلام ایک ایسا مقدس دین ہے جو انسانیت کا سب سے بڑا محافظ اور انسانی حقوق کی پاسداری کرنے والا ہے، اور ضابطہ حیات جو اللہ نے ہمیں قرآن مجید کی صورت میں عطا کیا ہے، اس کو اگر غور سے پڑھا جائے اس میں اشارہ الہی ہے، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جمعا، جس نے کسی ایک انسان کو قتل کیا اس نے پوری انسانیت کو، اس میں لفظ مسلمان نہیں، لفظ ہندو نہیں، لفظ عیسائی نہیں، انسان کا لفظ ہے. اس نے کسی ایک انسان کو قتل کیا اس نے پوری انسانیت کو قتل کیا، اور جس نے کسی ایک انسان کی جان بچائی اس نے پوری انسانیت کو بچایا. اسلام محبت، اخوت، رواداری کی درس دیتا ہے، اور اس سے ہٹ کر اگر آپ عیسائیت کا مطالعہ کریں اور اسلام کا مطالعہ کرتے ہیں تو دونوں کا پیغام محبت ہے، اخوت ہے. قتل و غارت، دہشت و وحشت کہ ہم بھرپور دل کی گہرائیوں سے مذمت کرتے ہیں، کیونکہ خون کسی کا بھی ہو رنگ اس کا ایک ہی ہے. 11 ستمبر کی بات میرے بھائی ساقی صاحب نے کی، اس میں کوئی شک نہیں کہ جب یہ واقعہ ہوا تو مسلمانوں کو جو مشکلات اٹھانا پڑی سب کے سامنے ہیں. حالانکہ اس واقعے کے بعد ہر طبقے دل رکھنے والا اس کی آنکھ شکار تھی، دل سمجھدار تھا، روح بے قرار تھی. میں انہیں الفاظ کے ساتھ اپنے بیان کو ختم کرتا ہوں. اس میں کوئی شک نہیں جناب ڈاکٹر ذوالفقار علی قاضی صاحب جس پیغام امن کو لے کر، جس پیغام محبت کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں، ہمیں چاہیے کہ سب مل کر ان کا ساتھ دیں تاکہ دنیا میں محبت و اخوت کی فضا ہمیشہ کے لیے قائم ہو جائے. Thank you.